बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको खबर दें कि अफगान काउंसलर जनरल का वजारत खारजा को खत में कहा गया है कि मच दहशतगर्द हमले में जाँ बहक होने वालों में से 7 अफगानी थे। बात करेंगे, जुल्करनैन हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। जुल्करनैन, बताइएगा इस खत से मुतालिक क्या मतन है इस खत का? जी बिल्कुल, अफगान जनरल कौंसिल की जानिब से वजारत खारजा को खत लिखा गया है कि मच में दहशतगर्दों ने हमला किया जो कि एंटी पाकिस्तान, और इन्होंने ये बताया कि जो दहशतगर्द हैं हमला करने वाले वो दोनों मुल्कों के दुश्मन हैं, क्योंकि इसमें जो शहीद हुए हैं उसमें 7 अफगानी भी शामिल हैं। और उन्होंने पाकिस्तान हुकूमत से रिक्वेस्ट की है कि 3 जो अफराद हैं उनको वापस भिजवाने के बंदोबस्त किए जाएं, जिनका एक नाम है चमन अली, दूसरे अजीज और तीसरे नसीम हैं। इनके हवाले से उन्होंने दरख्वास्त की है कि इनको वापस भिजवाया जाए और चमन के रास्ते इनको भिजवाया जाए। तो इस हवाले से वजारत दाखिला जो ज़रूरी इक़दाम हैं वो उठाएं, क्योंकि इन शोधा के जो गुना हैं वो अफगानिस्तान में ही रहते हैं और वो चाहते हैं कि उनके प्यारों की जो लाशें हैं वो वापस अफगानिस्तान में ही आएँ और वहीं पर उन्हें दफनाया जाए। तो उस हवाले से उन्होंने पाकिस्तान से दरख्वास्त की है कि 3 लाशें जो हैं वो वापस भिजवाई जाएं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आगाह करने के लिए जुल्करनैन हैदर। सानिहा मच में कत्ल होने वाले 18 साला नौजवान की वालिदा आमना कहती हैं कि जालिमों ने जिस बेदर्दी से 10 अफराद को कत्ल किया, ऐसे तो कोई जानवर को भी नहीं मारता। हमारे बच्चे रोटी कमाने गए थे, उनका कसूर क्या था? कौन सा गुनाह किया था? आमना है मैं, वो जो यहाँ पे 10 शहीद मौजूद है, जनाजे 10 जनाजे हैं। वो जो सबसे छोटा बच्चा शहीद है 18 साल का नहीं, मैं उसकी बदनसीब वालदा। जालिमों ने बेदर्दी से हमारे दो को ज़िबा, कोई जानवर भी इतनी बेदर्दी से ज़िबा नहीं करता है। वो वक्त की रोटी कमाने के लिए गए थे, कौन सा गुनाह किया था उन्होंने, उनका कसूर क्या था? इतनी बेरहमी से उनकी आंखों पे पट्टी बांध के, हाथ उनका पीछे बांध के उनको इतनी बेरहमी से मारा जाए। उनके घर में उनका कोई भाई नहीं, उनका कोई बेटा नहीं है, कोई ऐसे जुल्म करता है किसी पे क्या? आगे बढ़ते हैं, आपको बताएंगे कराची के 9 मकामात पर अलामती धरने भी जारी हैं और मरकजी धरना नुमाइश चौरंगी पर दिया जा रहा है और कोयटा में भी धरना जारी है। इस हवाले से आगाह करेंगे। आपको बताएं कि कोयटा में भी इस हवाले से अलामती धरना दिया जा रहा है और मच वाक़े के खिलाफ कोयटा के मगरबी बाईपास पर इस वक्त धरना जारी है। बड़ी तादाद में वहाँ पर लोग इस वक्त मौजूद हैं जो कि धरना दे रहे हैं और इंसाफ के लिए मुतालबा कर रहे हैं। मच वाक़े के खिलाफ कोयटा के मगरबी बाईपास पर धरना जारी है। ये मनाज़िर भी हम आपको दिखा रहे हैं। अब्दुल्ला मक्सी हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद बात करेंगे। अब्दुल्ला, बताइएगा। जी बिल्कुल, मच में जो एक अफसोसनाक वाक़या हुआ दहशतगर्दी का, जिसके लवाकी ने इस टाइम अपनी मैयतें मगरबी बाईपास पे रोड पर रख के धरना जारी है। उनका मुतालबा है कि जब तक वज़ीर आज़म इमरान खान नहीं आते उनका जो एहतजाज का सिलसिला है जारी रहेगा। इस टाइम भी ख़वातीन, बच्चे और बड़ों की बड़ी तादाद में मौजूद हैं, ये धरने में एहतजाज दिए हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ अली जैदी भी आया था यहाँ पे, उन्होंने भी कोशिश की थी कि धरना ख़त्म किया जाए। वज़ीर आला बलूचिस्तान भी इस टाइम कोयटा में पहुँच चुके हैं और कोयटा में मौजूद हैं और आला सतही इजलास भी जारी है, जिसमें सिविल फौजी और सिक्योरिटी अफसरान वहाँ पे मौजूद हैं। आला सतही इजलास मुनक्किद किया जा रहा है। तो इस हवाले से मैं आपको बता दें, इस टाइम जो धरना है वो जारी है और उनका मुतालबा है कि उन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आगाह करने के लिए अब्दुल्ला। एक जानिब कोयटा में धरना जारी है, जबकि दूसरी जानिब कराची के 9 मकामात पर अलामती धरने जारी हैं। मरकजी धरना नुमाइश चौरंगी पर दिया जा रहा है। नाथा खान मलीर और कायदाबाद में धरनों के बायस शारा फैसल बंद है, जिसकी वजह से शहर के मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक जाम हो गया है। मैं 8:30 बजे से निकला हूँ घर से और अभी 10 बज रहे हैं और अभी तक नहीं पहुँचा हूँ। कराची में 9 मकामात पर अलामती धरने, अहम शाहराएं ट्रैफिक के लिए बंद। नाता खान मलीर एयरपोर्ट कायदाबाद में धरनों के बायस शाहराए फैसल बंद है। शहरी नाता खान के पुल के नीचे से शाह फैसल के अंदरूनी इलाके के रास्तों को मुतबादिल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन ओवरलोड से शदीद ट्रैफिक जाम है। मैं 8:30 बजे से निकला हूँ घर से और अभी 10 बज रहे हैं और अभी तक नहीं पहुँचा हूँ। नीपा, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, कामरान चौरंगी पर धरनों की वजह से शहरी मुतबादिल रास्ते की तलाश में मारे फिर रहे हैं।
मरकजी अलामती धरना नुमाइश चौरंगी पर दिया जा रहा है। पावर हाउस, गुलजार हिजरी, अब्बास टाउन में भी धरने जारी हैं। धरनों के बायस ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर है, जिससे शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। बराह रास्त अभी लिए चलेंगे आपको लाहौर, जहां पर मौवन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हमारी बहादुर कौम के बेटे अपने खून से, अपनी जानों से इस वतन अजीज़ के एक एक इंच का दिफा कर रहे हैं, और दुश्मन ताक में रहता है कि उसे जब जहां मौका मिलता है वो कई दफ़ा अपने फॉरेन एजेंट्स को इस्तेमाल करता है हमला करने में, कत्ल गारत करने में, जैसे APS में किया गया या इस सानहे में हुआ। और आपने देखा होगा कि इसके साथ साथ वो जो 5th जनरेशन वॉर है उसमें अब वो सियासतदानों को भी इस्तेमाल करते हैं, उसमें वो मीडिया आउटलेट्स को भी इस्तेमाल करते हैं डिसइंफॉर्मेशन फैलाने के लिए, कौम का जो मोराल है वो कम करने के लिए। आप सब दोस्त सहाफ़ी ये जानते हैं कि अगर आपका ब्यूरो चीफ या आपका एडिटर आपका मान, आपका वकार, आपकी मोटिवेशन बढ़ाए, आपको कंड्यूसिव एनवायरनमेंट दे, तो आपकी रिपोर्टिंग को 4 चांद लग जाते हैं, आप और बेहतर काम करते हैं। लेकिन अगर वो आपको डिस्करेज करे, डीमोरलाइज करे, आपकी जॉब की अनसर्टेनिटी क्रिएट करे, तो आपकी रिपोर्टिंग पे भी उसका इफेक्ट आता है। इसी तरीके से मुल्क की इकॉनमी भी होती है। मुल्क की, क्योंकि आजकल जंग ही सारी इकॉनमी की है, इकॉनमी में आप कभी ऐसी, एक आम लोग जो घर में बैठे हैं उनको बताने के लिए कि आप कभी किसी ऐसे जगह पर प्लॉट नहीं खरीदते या इन्वेस्टमेंट नहीं करते। आपने भले 5 मरले का प्लॉट, जिस कॉलोनी के बारे में ये आपको पता हो इसने नहीं चलना, इस कॉलोनी में बैठ जाना है, इस कॉलोनी का NOC नहीं है, इस कॉलोनी का कोई मुस्तकबिल नहीं है। इसी तरह इन्वेस्टर जब किसी मुल्क में इन्वेस्ट करते हैं तो उन्हें भी उसके फ्यूचर के बारे में होता है कि इसका फ्यूचर है या नहीं है। अगर ये प्रूव कर दिया जाए कि उसका फ्यूचर नहीं है तो इन्वेस्टर वहां नहीं आता। तो दुश्मन क्या कहता है बार बार? पाकिस्तान की इकॉनमी नहीं चलनी। दुश्मन क्या कहता है बार बार? इसकी इकॉनमी बैठ जानी है। और वही बात हमारे कुछ सियासतदान भी कहते हैं, वही बात हमारे मीडिया के दोस्त भी को कहते हैं, हमारे अपने लोग कहते हैं कि डॉलर ने 200 रुपए का हो जाना है, कई कह देते हैं, ना हो तो माजरत भी नहीं करते। तो ये जो अनसर्टेनिटी क्रिएट करते हैं ये वो दुश्मन का एजेंडा है, क्योंकि जैसे ही आप अनसर्टेनिटी क्रिएट करेंगे इन्वेस्टर उस मुल्क में इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। ये दुश्मन का एजेंडा है जो बदकिस्मती से हमारे अंदर के लोग भी पूरा करते हैं। ਇਹ ਗੱਲ मैं ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ क्यों कर रहे हैं? ਇਹ ਗੱਲ मैं ਜਿਹੜੀ घर ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੈਣ ਭਰਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ कर रहे हैं कि ऐसे चेहरिਆਂ ਨੂੰ ਪਛਾਣੋ और चेते रखा करो, अपनी याददाश्त 1 हफ्ते ਦੀ ना रखा करो। ऐसे मकरू लोग ਉਹ ਭਲੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਮਾਤ ਤੋਂ ਹੋਣ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਾਕ ਆਫ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਣ, ਕਿਸੇ ਸੈਕਟਰ ਤੋਂ ਹੋਣ, ਉਹ ਸਾਫੀ ਹੋਣ, ਉਹ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਹੋਣ, ਔਰ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਘਟੀਆ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੋ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਮੁਹਾਸਬਾ ਕਰੋ। ਉਹ ਭਲੇ ਵੋਟ ਦੇ ਸੂਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਭਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕ੍ਰੈਡੀਬਿਲਿਟੀ ਔਰ ਰੇਟਿੰਗ ਦੀ ਸੂਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਮੁਹਾਸਬਾ ਕਰੋ। They should not get away with this after damaging your country or country's economy. इस गल तो बाद मैं मूव करांगा आज का जो मुद्दा है जिस वजह से मैं लाहौर में हूं। आप सबको पता है कि मेट्रो बस का एक प्रोजेक्ट लाया गया, बड़ा चर्चा किया गया उसका, जिसको हम लोगों ने जंगला बस कहा था। कोई भी चीज होती है, ये ग्लास है, ये काम आता है पानी पीने के लिए, ये अच्छी चीज है। इसी गिलास से मैं जहर पीऊं तो ये बुरी चीज है, या यही ग्लास मैं किसी के सर में मार दूं तो फिर भी बुरी चीज है। तो इसी तरह हम कभी भी ट्रांसपोर्ट के खिलाफ नहीं थे। ट्रांसपोर्ट तो अच्छी चीज है, आप अपने घर में छुरी लाते हैं, खरबूजा काटते हैं, अच्छी चीज है। उसी छुरी से बाहर जाकर डाका मारते हैं, अच्छी चीज नहीं है। उसी छुरी को किसी के पेट में मारते हैं, अच्छी चीज नहीं है। हम ट्रांसपोर्ट के खिलाफ नहीं थे, ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाना, मेट्रो बस बनाने के खिलाफ नहीं थे। हम उस चीज के खिलाफ थे जिस अंदाज से ये काम किए जा रहे थे। पंजाबी च कहंदे ने धाना वाले पिंड पराली तो पछाणे जाते हैं। मीन जिस गांव में चावल होता है, वो जो चावल का भूसा होता है उसके जो दूर दूर टीले लगे होते हैं वो पहले ही पता चल जाता है उस गांव में जाने से कि यहां चावल होता है। तो जो इनकी हरकत व सकनात थी,
جو ان کے طریقہ واردات تھے اس سے ہمیں پتہ چل رہا تھا، اس لیے ہم اسے جنگلا باز کہتے تھے، ناکام کہتے تھے، جو تاریخ نے عمران خان کو ایک بار پھر سچا ثابت کیا کہ یہ ہم ٹھیک کہتے تھے۔ آپ اگر یاد کریں تو یہ 2012 میں کانٹریکٹ ہوا تھا، 28 سپٹمبر 2012 میں۔ پاکستان کے جو رولز ہیں اس میں آپ کسی ایک پارٹی اگر اپلائی کرے، یونیلیٹرل آپ کانٹریکٹ نہیں کرتے، آپ ملٹیپل کمپیریٹیو بڈز آتی ہیں تو پھر کسی کو اوارڈ کرتے ہیں بڈنگ۔ بڑے حسین اتفاق کی بات تھی کہ کسی کی پیاری ایک ہی کمپنی آئی، اس نے بڈ کی مرضی کا ریٹ، کیونکہ ایک کمپنی ہے وہ اپنی مرضی کا ریٹ بڈ کرے گی، اس نے اپنی مرضی کا ریٹ بڈ کیا۔ جی پہلی تو یہ سوچنے کی بات ہے، میں ہر ملک کی عزت کرتا ہوں لیکن سب سے زیادہ عزت میں پاکستان کی کرتا ہوں۔ میں دنیا کے ہر ملک کی عزت کرتا ہوں لیکن میں سب سے زیادہ عزت اپنے ملک کی کرتا ہوں، میں سب سے زیادہ سگا اپنے ملک کا ہوں، کیونکہ میرے عوام کا یہاں پہ کام ہے۔ میں اگر باہر تھا پڑھنے گیا یا پڑھانے گیا تو سارا پیسہ یہاں لاتا تھا کما کے۔ مختصر بات یہ ہے کہ پاکستان دے وچ کسے کمپنی چینا چج نہیں سی ہےگا کہ وہ 45 بساں چلا سکن۔ پشاور کی بات کرتے ہیں تو وہاں تو بسیں اپنی خرید لی نا، پشاور کی جو ماس ٹرانزٹ تھی انہوں نے، کہ لاہور دے وچ، پنجاب دے وچ، پاکستان دے وچ کوئی ایک کمپنی نہیں سی۔ میں چند کمپنیوں کے نام لوں گا، اس لیے نہیں کہ وہ میں انہی کو جانتا ہوں شاید، اس لیے اور بھی بہت ساری کمپنیز ہوں گی، فیصل موور ہے، ڈیوو ہے، اور بہت ساری یہاں پر پاکستان میں بس سروسز ہیں۔ کوئی 45 بسیں نہیں چلا سکتا تھا یہ اس ایک روڈ پہ، اس کے لیے باہر سے کمپنی لائی گئی۔ سوال تو بنتا ہے باہر سے کیوں لائے آپ ایک ہی کمپنی؟ اس کی مرضی کی پرائس پہ آپ نے اسے بڈ دے دی، کوئی کمپیریٹیو بڈنگ نہیں ہوئی۔ اب اس نے بڈ کیا دی جی؟ فی کلومیٹر 3.80 $3.80 فی کلومیٹر کرایہ لے گی وہ کمپنی بس چلان دا۔ یہ 2012 میں ان کو اوارڈ کر دیا گیا ٹھیکہ۔ اب اس کمپنی نے 8 سال یہ کام کیا، بسیں چلائیں۔ اس کے بعد ہماری گورنمنٹ آ گئی 6-7 سال کے بعد، 8 سال کا وہ کانٹریکٹ تھا۔ جب وہ کانٹریکٹ ختم ہونے لگا تو ہم نے اسے ریویو کیا، انویسٹیگیٹ کیا۔ پرائم منسٹر صاحب نے خصوصی انٹرسٹ لیا۔ ایک بڑے ٹی وی چینل کے اونر نے مجھے ذاتی طور پر یہ شکایت کی کہ اس میں بہت بڑی کوئی اوور پرائسنگ ہو رہی ہے، اوور بلنگ ہو رہی ہے، قوم کا پیسہ ضائع ہو رہا ہے۔ ایک بڑے ٹی وی چینل کے اونر تھے، انہوں نے مجھے کہا تو آپ لوگ قوم کا پیسہ بچائیں اس میں۔ دیکھیں میں نے وہ بات پرائم منسٹر صاحب کو کہی، انہوں نے ڈائریکشنز دیں، انویسٹیگیٹ ہوا، دوبارہ ٹھیکہ کیا گیا ہماری گورنمنٹ میں۔ اس بار ایک کمپنی نہیں آئی کیونکہ عمران خان کا کوئی بیٹا سلمان شہباز کے نام کا نہیں ہے جو کمپنیوں کے ساتھ ڈیلنگ ویلنگ کرتا پھرتا ہے۔ تو کمپیریٹیو بڈنگ ہوئی، 3 کمپنیاں آئیں، انہوں نے اپنے اپنے ریٹ دیے۔ مزے کی بات ہے کہ جو کمپنی پہلے تھی اس نے بھی اپنا ریٹ دیا، اور جو ریٹ اس نے 2012 میں دیا اس سے اب والا جو ریٹ اس کا تھا وہ 10% کم نہیں تھا، 20% کم نہیں تھا، 30% کم نہیں تھا، 40% کم نہیں تھا، 50% کم نہیں تھا، 60% کم نہیں تھا، 70% کم نہیں تھا، 80% کم نہیں تھا، 90% کم نہیں تھا، 100% کم نہیں تھا، 100% سے بھی زیادہ کم تھا۔ وہی کمپنی 3.80 ریسیو کرنے والی کمپنی نے $1.86 فی کلومیٹر کا ریٹ کوٹ کیا۔ کیوں؟ فرق کیا پڑا؟ پوچھتے ہیں نا کدھر ہے نیا پاکستان؟ اے جے نیا پاکستان۔ وہی کمپنی جنہوں تسی 3.80 تے دیتا ہے وہ کمپنی ہن تیار ہے۔ کیوں تیار ہے؟ سوال تو میرا پوچھنا بنتا ہے نا، آپ کا بھی پوچھنا بنتا ہے۔ یہ کسی دے پیو دے پیسے نہیں ہے گے، یہ وہی پیسے ہیں جو آپ لوگ تنخواہ دیتے ہیں۔ میاں صاحب کتنا ٹیکس دے ہو تنخواہ تے؟ اے میاں صاحب دا جڑا 5,500 ہے نا یہ دے وچوں جاندا ہے۔ اے کیمرہ مین دی تنخواہ تو ماچس خریدتے ہیں، دودھ خریدتے ہیں، پیمپر خریدتے ہیں، پیٹرول ڈلواتے ہیں موٹر۔ آپ کو پتہ ہے 50% سے زیادہ پاکستان میں جو پیٹرول کی سیل ہوتی ہے وہ موٹر سائیکل والا خریدتا ہے۔ یہ آپ کے لیے بھی حیران کن نمبر ہوگا۔
موٹر سائیکل سوار جو پیٹرول ڈلواتا ہے پاکستان کے پیٹرول کی کنزمپشن کا 50% ہے تقریباً. اس ہر لیٹر پہ وہ جو ٹیکس دیتا ہے اس میں سے یہ نکلتا ہے پیسہ. یہ نہ ہم پیسہ لے کے آئے ہیں جیبوں میں حکومت کرتے آتے ہوئے, نہ عمران خان صاحب لے کے آئے تھے, نہ میاں صاحب لے کے آئے ہیں, نہ زرداری صاحب لے کے. آپ کا پیسہ ہوتا ہے جو گورنمنٹ آپ پہ خرچ کرتی ہے واپس. ہاں یہ فرق ہے کہ کئی لوگ جیباں بھر کے لے کے جاندے نے اور کچھ لوگ اسے عوام کی خدمت سمجھتے ہیں. تو یہ کیا ہوا, ٹائم میں کم لوں گا اس لیے شارٹ بات کروں گا. اب ہماری حکومت میں یہ 1.86%, $1.86 کے اوپر یہ ہم نے ایک نئی کمپنی کو اوارڈ کر دیا. لیکن اس کمپنی کا ریٹ بھی وہی تھا تقریباً 1 سینٹ کا 2 سینٹ کا فرق, زیادہ نہیں. نئی کمپنی کو تھوڑا ٹائم لگنا تھا چلانے کے لیے, بسیں خریدنی تھی انہوں نے. تو اس کمپنی نے کہا جی ہم اسی ریٹ پہ کام کرتے ہیں جو انہوں نے کوٹ کیا تھا یا اس نے کیا تھا جو کہ پاس تھا. تو اب وہی کمپنی جو آپ کے لاہور میں فی کلومیٹر $3.80 پہ بسیں بگا رہی تھی, جب اوپر عمران خان آیا تو 3.80 سے ریٹ کدھر چلا گیا, 1.86. اب آپ کو پڑتا ہے فی کلومیٹر $1.86 میٹرو کا. This half-hourly clock is brought to you by قریبی ریٹیلر سے اپنی ٹیلینور 4G سم حاصل کر کے ملائے *247#. اب ہوگی چیٹنگ, شیئرنگ, ٹاکنگ مور سے زیادہ, کیونکہ نئی ٹیلینور 4G سم پہ ملے فری واٹس ایپ پورا مہینہ. تو آج ہی قریبی ریٹیلر سے اپنی ٹیلینور 4G سم حاصل کر کے ملائے *247# اور کریں مور سے زیادہ انٹرٹینمنٹ کا سین آن. کہ جب تک کسی کے اوپر کوئی چارج فریم نہ ہو جائے, کوئی مجرم نہ ہو جائے, میں کسی صورت اس کو ڈیفیم نہیں کر سکتا, میں کسی صورت اس کے خلاف بات نہیں کر سکتا. لیکن میٹرو بس لاہور کسی کے باپ کی پراپرٹی نہیں ہے, وہ میری بھی اتنی پراپرٹی ہے جتنی آپ لوگوں کی ہے, جتنی کیمرہ مین کی, جتنی شہباز شریف کی ہے, جتنی سلمان شہباز کی ہے. میرا حق ہے پرائم منسٹر کے سپوکس پرسن ہونے کے ناطے سے نہیں, ایک پاکستانی ہونے کے ناطے سب سے پہلے میرا حق ہے. پھر میں گورنمنٹ کا سپوکس پرسن بھی ہوں, اس ناطے سے عوام کو بتانا بھی میرا حق ہے اور فرض ہے. تو میں نے اس ٹی وی پروگرام میں پوچھا کہ یہ جو $1.94 فی کلومیٹر جاتے تھے, دگنی سے بھی زیادہ قیمت کھائی جا رہی تھی, یہ لوٹ کا مال کہاں جا رہا تھا؟ چوراں دا کپڑا, لاٹھیاں دا غازی. چوراں دا کپڑا نہیں سی, یہ غریب عوام دا کپڑا سی. سو میرے سوال پوچھنے پہ, اور اس میں نے سٹیٹمنٹ میں کمپنی کا کہیں نام نہیں لیا, نہ آج لے رہا ہوں. میں نے نام لیا کہ یہ سلمان شہباز کے پاس پیسے جا رہے تھے. وہ یوٹیوب پہ پڑا ہوا ہے, شو دیکھ لیجئے. تو معزز کمپنی نے میرے خلاف کرمنل پروسیڈنگز میں PPC 499 اور 500 پہ, جو میرے لائرز بتائیں گے, لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ بالکل ایکسٹریم انٹینٹ کے ساتھ کسی کو ڈیفیم کریں, کرمنل نیگلیجنس کریں, اس کے تحت میرے پہ ایک انہوں نے استغاثہ فائل کر دیا معزز عدالت میں. جج صاحب نے سمن کیا, میرے لیڈر کی ٹریننگ ہے ہر عدالت کا احترام کرنا ہے, ہم سر تسلیم خم کھڑے ہیں, جتنی بار عدالت بلائے گی آئیں گے. فضل الرحمان کی طرح یہ نہیں کہیں گے کون سی عدالت مجھے کون بلا سکتا ہے, ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. نہیں جناب, ہم نہیں اینٹ سے اینٹ بجا سکتے, ہم تو عدالت کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو سکتے ہیں. یہی ہماری ٹریننگ ہے, یہی ہونا چاہیے ہر شہری کو. لیکن سوال پوچھیں گے, کیونکہ عدالت, قانون, آئین سب کچھ مجھے اس چیز کا حق دیتا ہے کہ اپنے وطن عزیز کا پیسہ جو کھا رہا ہے اس سے سوال پوچھوں. تو سوال دوبارہ پوچھ رہا ہوں اس پریس کانفرنس کے تھرو کہ یہ جو $1.94 فی کلومیٹر ایکسٹرا چارج کیے جا رہے تھے, وہی کمپنی, وہی سڑک, وہی بس, وہی لاہور, وہی شہری, وہی مسافر, فرق ہے کہ اوپر عمران خان, یہ 3.80 سے 1.86 پہ کیسے آ گیا؟ یہ ایک تو میرا سوال تھا جس پہ میرے اوپر کیس کیا گیا, یہ ڈیفیمیشن کا, جسے میں بالکل فیس کروں گا اور اس کے اوپر آگے چلیں گے. دوسری میں کوئکلی بات کر دوں, پھر چوہدری صاحب اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. 1 منٹ میں ریپ اپ کر دوں اسے کہ نیب نے جو کارروائی کی, لوگ پوچھتے تھے لوٹا ہوا پیسہ کہاں ہے, کہاں ہے نیا پاکستان. میں آپ کو بتاتا ہوں, پچھلے 10 سال میں جو ان کی حکومت کے تھے 2008 سے 2018, نیب نے
صرف 104 ارب روپے اس ٹائم ریکور کیے. اب 27 ماہ میں 399 ارب. اے جڑے پوچھتے سن کتنے ہے نواں پاکستان, کتنے لٹیا ہوا پیسہ. عمران خان کہندا میں لٹیا ہوا پیسہ لے آواں گا, نہیں لے آندا. اے پیا جے لٹیا ہوا پیسہ. اور ابھی یہ کام شروع ہوا ہے. آپ کو پتا جب آپ گاڑی کھڑی کو دھکا لگاتے ہیں نا تو شروع بڑی جان جاندی ہے دھکا لانے, پیر بھی تلک دینے پچھلے پاسے. جب ایک دفعہ پہیا رڑ جاتا ہے تو پھر رڑ جاتا ہے, پھر اس کو آپ کو دھکا لگانا آسان ہو جاتا ہے. پہلا سال ہم نے تو کبھی نہیں کہا, کیونکہ ہم کوئی چور ڈاکو لٹیرے تو نہیں تھے. آپ نے بھی رپورٹنگ کرتے ہوئے ہی سیکھی ہے. پیدا تو اس طرح نہیں سی ہوئے. پیدا گیر تو وہی ہیں جنہوں نے 7 ایجنٹ لے کے آنے ہوتے ہیں. اگر تسی رپورٹنگ کسی کو لکھوا کے کرنی سی, پھر تسی پہلے نہیں سیکھے سو. جنہیں آپ کیتی ہے انہوں سیکھنی پئی ہے. ہمیں بھی حکومت میں آ کے سیکھنا پڑا, کیونکہ ہم پیدا گیر نہیں تھے ان کی طرح, کیونکہ تو لوٹنے آتے تھے اور ان کو پہلے ہی پتا تھا لوٹنا کیسے. دوسرا سال کووڈ نے لے لیا, اس کے باوجود ہی آپ کے سامنے پرفارمنس ہے 399 ارب. اب پنجاب کا اینٹی کرپشن تھا, وہ جسے پنجاب سپیڈ کہتے ہیں, فیمس شہباز شریف یہ انگلی ہلاتا تھا. اپنے داماد کو بے گناہ کرانے کے لیے پنجاب اینٹی کرپشن کو استعمال کیا گیا. پنجاب اینٹی کرپشن میں 10 سال میں پنجاب سپیڈ کے اندر 10 سال میں صرف 3 ارب ریکور کیے. ہوں میں دستا ہوں کتنے نیا پاکستان, ایتھے جے نیا پاکستان. 27 مہینوں میں 10 سال کا مقابلہ 27 مہینوں میں, جس میں 1 سال کووڈ کا بھی ہے, ہم نے ریکور کیے تقریباً 206 ارب. 3 اور 206 انہاں دا علاج جنہاں نوں یہ سمجھ نہیں آندی نا, انہاں دے اوتے 3 کلو دا وٹا رکھو تو پھر 206 دا رکھو, پھر ان کو چک کے ترو, پھر سمجھ آئے گی 3 ارب تے 206 ارب کی فرق ہوندا ہے. بلکہ میں اسٹیٹ بینک دے کولوں ریکویسٹ کراں گا کہ جنوں سمجھ نہیں آندی انہوں اسٹیٹ بینک سدو, 3 ارب دے 5-5 ہزار والے نوٹ پانڈ بنا کے سر تے رکھو, تو پھر 200 ارب دے رکھو, ان کو چک پترے تینوں پتہ لگے. اور ذیشان صاحب نے ایک بوری والا لطیفہ میں سنایا سی, وہ پھر بعد دے وچ تہاڈے نال شیئر کر دیں. سو دوسری بات کوئکلی, جو پچھلے 10 سال میں ریفرنس دائر کیے گئے ان کی اگر آپ تعداد دیکھیں 16 سالہ دور میں جو ریفرنس فائل کیے گئے, اور جو ہمارے 3 سال میں کیے گئے 296 گنا زیادہ سالانہ. معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز کہیں اس کانفرنس کر رہے ہیں. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے.